السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا یہ سوال ہے کہ اگر کسی کا گھر میں کوئی بچہ یا بچی پیدا ہوتا ہے تو اس کے خوشی میں کوئی مٹھائی بانٹتا ہے تو یہ کیسا ہے بات میں اس کا تھوڑا وجہ نصیحت کریں. جزاک اللہ خیر. بھائی صاحب کا سوال یہ کہ کسی گھر میں بچہ یا بچی پیدا ہوتی ہے, لڑکا پیدا ہوتا ہے, لڑکی پیدا ہوتی ہے اور وہ خوشی میں مٹھائی بانٹتا ہے تو یہ کیا ہے؟ اس میں کوئی رسکی بات نہیں ہے, کسی بھی طرح کی خوشی کسی کو پہنچے اور وہ مٹھائی بانٹے محض خوشی کی وجہ سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. البتہ اگر کہیں پہ کوئی رسم بنی ہو, کوئی خاص شکل ہو, یہ بچہ پیدا ہو تو اس کے اتنے دن کے بعد اتنے ٹائم اور اس طریقے کی مٹھائی ہونی چاہیے اور اس طریقے سے بٹنی چاہیے, اس طرح کا کوئی پیکج ہو, کوئی رسم کا کوئی پیکج ہو, تو اس کے مطابق اگر کوئی کچھ کرے گا تو یہ غلط ہو جائے گا رسم کی وجہ سے. لیکن ایسے ہی فطری طور پر کسی کو کوئی خوشی پہنچتی ہے, لڑکا پیدا ہوا, شادی ہوئی, کوئی بھی خوشی ملی اور وہ اور اس کی وجہ سے کچھ مٹھائی وغیرہ بانٹنا چاہتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, وہ بانٹ سکتا. امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا.